माला किस्त नंबर 5। वो तीनों इस वक्त बासफोर्स के किनारे बने एक रेस्टोरेंट में मौजूद थे। इतराफ में इस्तांबुल की जामनी शाम फैली थी। अब्दुल मालिक और ज़रीना साथ साथ बैठे थे, जबकि बीरबल इनके मुकाबिल विराजमान था। बाएं जानब रेस्टोरेंट की गहमा गहमी थी और दाएं जानब बासफोर्स का अंधेर होता पानी दिखाई देता था। ठंडी हवा की आवाज़ों के साथ छुरी कांटे की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। माहिर पहुंच चुका होगा। छुरी कांटे से कबाब का टुकड़ा तोड़ती ज़रीना बोली तो लहजे में खुशी थी। वो बड़ी स्याह आंखों और कंधों तक आते बलदार बालों वाली खूबसूरत लड़की थी। कानों में बड़े एयर रिंग्स और गर्दन में सुनहरी रंग की 3-4 मुख्तलिफ साइज़ की जंजीरें थीं। क्या वो हमें ज्वाइन करेगा? मालिक ने टैबलेट से नज़रें हटाए बगैर पूछा। वो हमेशा की तरह 3 पीस सूट में मलबूस सफ़ेद बालों को जेल से बराबर किए हुए था। चेहरे की पथरीली संजीदगी बरकरार थी। जी बाबा, मैंने इसे लोकेशन भेज दी थी। वो साथ साथ व्हाट्सएप भी चेक कर रही थी। चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। वो नहीं आएगा, बीरबल ने लुकमा देते हुए कहा। दोनों ने हाथ रोक के इसे देखा। इनको अपनी तरफ देखते पाके बीरबल ने मुस्कुरा के शाने उचकाए, क्योंकि वो आने के साथ ही तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहेगा। इसका मुहातिम मालिक था, जिसने बस एक नज़र बीरबल को देखा और सर झटक के खाना खाने लगा। ज़रीना ने एक तादीबी नज़र बीरबल पर डाली, लेकिन इसे परवाह न थी। घुंघराले बालों वाला बीरबल एक कान में बाली पहने जीन्स और जॉगर्स में मलबूस था। कलाई में 2-3 ब्रेसलेट भी थे, काले और सिल्वर। ज़ारा, दफ्तर वो खंगारा, अगर माहिर ने तुम्हारे बाबा से किया वादा पूरा किया और इनके साथ वापस चला गया तो कैफ को कौन संभालेगा? वो हला में देखते हुए उंगलियों पर गिनता जमा तफरीक कर रहा था। जाहिर है तुम दोनों एक मुल्क में नहीं रहोगे। ज़रीना की रंगत बदली, आंखों में बरहमीदार आई। वो आगे को झुकी और हतमी अंदाज में बोली, जहाँ माहिर होगा वहीं ज़ारा होगी। बीरबल मुस्कुरा के खाने की तरफ मुतवज्जा हो गया था। वो ज़ारा का मूड खराब करने में कामयाब हो चुका था। इसने 2 माह बाद आने का वादा किया था। मालिक ने नाखुशी से कहते हुए प्लेट पर एक खिसकाई और नैपकिन उठाया। और अब 3 माह होने को आए हैं। मैं इसलिए खामोश रहा ताकि वो अपना डिज़ाइन मुकम्मल कर लें। फिर इसी संजीदगी से ज़ारा को देखा, क्या इसका डिज़ाइन अप्रूव हो जाएगा? माहिर सिर्फ आर्किटेक्ट नहीं है बाबा, वो आर्टिस्ट है। इसके डिज़ाइन यूनिक होते हैं। फिर कैफ के 9 आर्किटेक्ट्स इसके साथ इस बिल्डिंग पे काम करते रहे हैं। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है ज़ारा। मैंने पूछा, क्या इसका डिज़ाइन अप्रूव हो जाएगा? ज़रीना कदरे बुझ सी गई, कंधे उचका के सर खाने पे झुकाया। मैं कैफ के मामला डिनर टेबल पर शेयर नहीं कर सकती। यानी तुम्हें इसके डिज़ाइन पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं? मालिक नैपकिन से हाथ साफ करते हुए सर्द लहजे में कह रहा था। बीरबल ने दिलचस्पी से इसे देखा। मालिक, तुम थकते नहीं हो एक रोबोट की तरह ज़िंदगी गुजारते हुए? और तुम थकते नहीं अपने बाप का पैसा उड़ाते हुए? बीरबल ने हंस के शाने उचका दिए। तुम और माहिर कभी मुझसे खुश नहीं होगे, इसलिए मैं अपनी ज़िंदगी 2 रोबोट्स को खुश करने में नहीं गुजार सकता। बीर, ज़ारा ने तादीबी नज़रों से इसे देखा, लेकिन वो टेक लगाए एक बाजू कुर्सी की पुश्त पे फैलाए महसूस सा कह रहा था। मेरा बाप, मेरा भाई और मेरे चचा, मालिक की तरफ इशारा किया। तुम सब रोबोट्स हो, पैसा कमाते हो, पैसा गिनते हो, तुम्हारी कोई ज़िंदगी नहीं है। फिर सीने पे उंगली से दस्तक दी, लेकिन मेरी है। माहिर हमारे ख़ानदान का वारिस है। मालिक स्पाट नज़रों से इसे देखते हुए कह रहा था। वो तुम्हारी तरह पैसा और वक्त ज़ाया नहीं करता। इस्तांबुल एयरपोर्ट की एग्जिट पे एक स्याह कार मौजूद थी। फरबा सा ड्राइवर उधर पिछली सीट का दरवाज़ा खोले खड़ा था। पीकैप पहने माहिर कार के करीब आया, लेकिन बैठा नहीं। वो कदम कदम चलता ड्राइविंग डोर तक गया और पंजों के बल ज़मीन पर बैठ के इस हिस्से को गौर से देखने लगा। वो अपने बाप का बेटा है। कारोबार से मोहब्बत इसके खून में है। वो सीधा खड़ा हुआ और दरवाज़ा खोले खड़े उज़दुल के मुकाबिल आ रुका। घूर के इसे देखा। मैं ये नहीं पूछूंगा कि कार कहीं लगी है, मैं पूछूंगा कि कार किससे लगी है। उज़दुल के जल्दी से नज़रें झुका ली। मुझसे लगी है माहिर भाई, आप मेरी तनख्वाह से सारा नुकसान पूरा कर लीजिएगा। माहिर ने समझ के सर हिलाया, यानी बीरबल से लगी है। बैठो। हमारी इन्वेस्टमेंट होल्डिंग को इसने अपने बाप की तरह संभाल रखा था। लोग माहिर फरीद को अपना पैसा देते थे ताकि वो इसको इन्वेस्ट करे। कार सुरख पुल के ऊपर से गुजर रही थी और वो खिड़की से बाहर देख रहा था।
पिक अप अब साथ वाली सीट पे रखी थी और इसके बाल माथे पे बिखरे थे। इस्तंबुल उदास लगता था, अपने अंदर की तरह। वो दूसरे इंसानों को पैसा भी इन्वेस्ट करता है, बेहतरीन जगह पे एहसासें खरीदता है और फिर वो इन्हें दुरुस्त वक्त पर बेचता है। माहिर के अंदर वो इंस्टिंक्ट किलर है जो कारोबार के लिए चाहिए होती है। अपने अपार्टमेंट की बेल पे इसने हाथ रखा ही था कि दरवाज़ा खुल गया। स्कार्फ और स्कर्ट में मलबूस अधेड़ उम्र हाउसकीपर फैजी ने मुस्कुरा के इसका इस्तकबाल किया। माहिर ने एक नज़र इस पर डाली और फिर मुड़ के फरबा ड्राइवर को देखा, जिसका कोट फंसा हुआ लग रहा था। माशाल्लाह, तुम दोनों की सेहत बता रही है कि बीरबल की बेकरी के केक मेरे घर आते रहे हैं। मुस्कुरा के कहते हुए वो अंदर दाखिल हुआ और शूर एक पे जूते उतारे। उर्दल और फैजी ने एक दूसरे को देखा। अब क्या करें? और इसका वक्त बुलंद है, वो जिस चीज़ में हाथ डालता है इसे सोना बना देता है। पैसा वक्त से आता है बीरबल, वो तुम्हारी तरह एक फ्लॉक बेकरी में पैसा डुबो के क्लाश नहीं हो जाता। और ना ही तन से कहा, और ना ही ऐसा है कि बेकरी इसका खर्चा उठाने के लिए नाकाफ़ी हो जाए और इसका असल खर्चा अपने बाप के कारोबार से आने वाले महाना अलाउंस से हो। बीरबल ने नैपकिन से हाथ साफ करते हुए मुस्कुरा के इसे देखा। कह लो जो कहना है कह लो, मुझे कौन सा फ़र्क पड़ता है। मालिक ने नापसंदीदगी से इसे देखा। ज़ारा खंगारी और बाप की तरफ रुख किया। बाबा, अगर आपको माहिर के वक्त पे इतना भरोसा है तो इसे कैफ़ को आगे बढ़ाने दें। मैं मानती हूँ कैफ़ एक डूबती हुई फर्म है और वो कामयाब नहीं हुआ। वो एक स्ट्रगल करता हुआ एंटरप्रेन्योर है, लेकिन अभी 2 साल हुए हैं, इसको वक्त दे। इस मुल्क में, मालिक ने नापसंदीदगी से इधर उधर देखा। मुख्तलिफ मेज़ों पर तुर्क और टूरिस्ट बैठे खाना खा रहे थे और आवाज़ धीमी की। इस गरीब और कलाश मुल्क में कोई कामयाब नहीं हो सकता। ये डॉलर्स की हवस में मुब्तला लोगों का मुल्क है। ये सिर्फ तुम्हारे कज़न को लूट रहे हैं। कैफ़ एक फेलियर है और रहेगा, इसलिए इसे चाहिए कि वापस आ जाए। ज़ारा अब नज़ाकत से टिश्यू से उंगलियां साफ कर रही थी। मैं हैरान हूँ कि माहिर ने वापस आने की बात कैसे मान ली। आपने इसे कैसे राज़ी किया बाबा? वो तो लाहौर इसलिए गया था ताकि अपने डिज़ाइन पर सुकून से काम करे। बीरबल की आंखें चमकी और लब ओह में सुकड़े। इसने मुस्कुरा के पहले मालिक को देखा और फिर ज़ारा को। मालिक ने अपनी बेटी को आगाह नहीं किया था। इंटरेस्टिंग। ये मेरा और माहिर का मामला है, तुम दरमियान में ना बोलो। वो सर्द लहजे में टोक गया तो ज़ारा खामोश हो गई। बीरबल मुस्कुरा के उठ गया और मोबाइल उठा के जेब में डाला। चूँकि मैं एक नाकाम बेकर हूँ, इसलिए मैं बिल नहीं दूंगा। मालिक को देखते हुए एक आंख दबाई। अब चलता हूँ, माहिर पहुँच गया होगा। और ज़ारा को हाथ हिलाते हुए आगे बढ़ गया। मालिक ने नाराज़ी से इसे देखा। डिसअपॉइंटमेंट, वो बुड़बुड़ाया। ज़रीना ने मुस्कुरा के इसे अलविदाई हाथ हिलाया और फिर सोचती नज़रों से बाप को देखा। मालिक का चेहरा हमेशा की तरह ठंडा और बेतासर था। माहिर उसके दरमियान क्या मामला तय पाया था, वो फैसला नहीं कर सके। इस्तांबुल को जुलाई की गर्मी लाहौर की तरह भस्म नहीं करती थी, बल्कि धूप और ठंडी हवा साथ साथ चलती रहती। सूरज ढलता तो धूप डूब जाती और सारे में बाहर जैसी ठंड फैल जाती। बासफोर्स के पानियों से बगले उड़ उड़ के इस्तांबुल की ऊंची अपार्टमेंट बिल्डिंग्स के ऊपर चक्कर काटते। इस्तांबुल के ज़िला सरियार में सफारतखाने थे और वहाँ गैर मुल्कियों की अक्सरियत रहती थी। सरियार में तराबिया नाम का एक बेइंतहा सरसब्ज इलाका था जो बासफोर्स के किनारे वाक़या था। इस्तांबुल अपार्टमेंट्स का शहर था। यहाँ बासफोर्स किनारे बने ऊंचे महलनुमा याली बहुत कम थे और वो अमूमन पुराने तुर्क उमरा या गैर मुल्की शाही खानदानों के ज़ेरे इस्तेमाल होते थे, या इनमें से कुछ किराए पे इसे हासिल करके तुर्किश ड्रामे शूट किए जाते थे। शहर के बाकी उमरा इनको अफोर्ड नहीं कर सकते थे, इसलिए अगर इन्हें बासफोर्स किनारे रहना होता तो वो लग्जरी अपार्टमेंट्स को तरजीह देते। तराबिया इस्तांबुल की एक लग्जरी अपार्टमेंट बिल्डिंग थी। सड़क किनारे एक स्याह जालीदार गेट था जिसके अंदर जाओ तो एक बागीचे में घिरी कई मंजिला इमारत खड़ी थी। इमारत की बलाई 3 मंजिल पे डिप्लेक्स पेंट हाउसेस बने थे, यानी 2 मंजिला अपार्टमेंट। बाहर से अपार्टमेंट और अंदर से जैसे 2 मंजिला घर हो। एक पेंट हाउस अपार्टमेंट के बाहर फरीद लार की तख्ती लगी थी। फरीद्स। बीरबल घर में दाखिल हुआ तो हमेशा की तरह सामने एक सफ़ेद राहदारी नज़र आई जो लॉन्ग रूम तक जाती थी। इसने रुक के जूतों के स्टैंड पे जोगर्स उतारे
और चाबियां हाथ में घुमाता नंगे पैरों से आगे आया। सामने एक वसी लॉन्ग रूम था। एक तरफ 2 मंजिला ऊंची ग्लास वॉल थी जिसके पर्दे स्याह और सफ़ेद थे। इस वक्त वो हटे हुए थे और उनके बाहर बास्फोरस के स्याह पानी और किनारे पे खड़ी कश्तियाँ नज़र आती थी। लॉन्ग रूम में हर चीज़ सफ़ेद और स्याह रंग में मुज़य्यन की गई थी। वहाँ कोई तीसरा रंग ना था। एक तरफ लकड़ी का स्याह सफ़ेद जीना ऊपर जाता था जहाँ एक मिनी लाउंज बना था और वहाँ बीरबल का कमरा भी था, लेकिन अभी वो इस कमरे में नहीं जा सकता था। इसे तफ्तीश के एक कड़े मरहले से गुजरना था। लॉन्ग रूम में एल की शक्ल में स्याह रंग के तवील सोफे रखे थे। सामने एक आतिशदान था जिसके आगे 2 स्याह विंग चेयर्स रखी थी। बीरबल ने लॉन्ग रूम में कदम रखा तो सामने माहिर फरीद बैठा नजर आया। वो टांग पे टांग जमाए नंगे पैरों से वहाँ बैठा था। पी कैप मेज़ पे रखी थी और इसकी शेव बढ़ी हुई थी। खुशामदीद ब्रो। बीरबल मुस्कुरा के करीब आया, लेकिन माहिर ने वहीं से हाथ उठा के इसे रोक दिया। इसका चेहरा संजीदा था। वो दरमियान में रुक गया। बज़ाहिर नासमझी से इसे देखा। मेरी कार पे एक डेंट है, जैसे ये कहीं लगी हो और बाद में मरम्मत करके इसे मिटाने की कोशिश की गई हो। चे उर्दुल बिल्कुल ध्यान नहीं रखता तुम्हारी कार का। वो सीने पे बाजू लपेटे अफसोस से बोला। माहिर ने अबरू उठाई। उर्दुल? और यहाँ? इसने आतिशदान की तरफ इशारा किया। एक सफ़ेद स्वान यहाँ रखी थी जो मुझे किसी ने तोहफे में दी थी। वो गायब है। फिर इसने सामने बने सफ़ेद ओपन किचन की तरफ इशारा किया। वहाँ सामने काउंटर पे मेरे मग सजे थे जिनमें से 3 गायब हैं। लॉन्ग रूम के पर्दों की तरफ इशारा किया। इधर एक कॉर्नर लैम्प था जो अब मौजूद नहीं है। फैज़ी खानम। बीरबल इसी संजीदगी से परेशान खड़ी हाउसकीपर की तरफ घूमा। माहिर कुछ पूछ रहा है। आप क्यों घर का ख्याल नहीं रखती? फैज़ी खानम ने बेबसी से बारी बारी दोनों भाइयों को देखा, फिर नदामत से सर झुकाया। ये सब मुझसे टूटा है माहिर पे। यकीनन आपसे टूटा है फैज़ी खानम, माहिर ने बीरबल को देखते हुए बुलंद आवाज़ में कहा। और यकीनन मेरी बाइक भी आप ही बाहर लेकर गई होंगी। इसकी GPS हिस्ट्री बता रही है कि मेरे पीछे वो कई दफ़ा इस्तेमाल की गई है। मगर बीरबल के इत्मीनान में कोई फ़र्क नहीं आया। इसने अफसोस से फैज़ी खानम को देखा। चे इस उम्र में क्या शौक पाल ली हैं आपने? फैज़ी ने अब की दफ़ा शदीद नाराज़ी से बीरबल को देखा। वो कुछ कहती, लेकिन माहिर का अगला सवाल आ चुका था। विंग चेयर पे तो कोई नहीं बैठा? नहीं, इन दोनों ने एक साथ कहा। सच था, फिसल गया। माहिर ने इस बात में सर हिला दिया और मुड़ के आतिशदान के साथ रखी खाली चेयर्स को देखा। इन पे बैठने की किसी को इजाज़त ना थी। यह माहिर फरीद का एक ऐसा असूल था जिसकी पाबंदी करना किसी के लिए मुश्किल नहीं था। विंग चेयर्स टीवी से बहुत दूर थीं। किसी को वहाँ बैठने की ज़रूरत भी ना थी, ना ही माहिर खुद वहाँ बैठता था। तफ्तीश मुकम्मल हो गई तो मैं बैठ जाऊँ? माहिर ने गर्दन मोड़ी और इसके नंगे पैरों को देखा, फिर तन से मुस्कुरा के बोला। यकीनन मुझे देख के तुमने जूते उतारे होंगे। मुश्किल पेश आ रही होगी ना? हाँ? वो ढिठाई से हंसते हुए बैठ गया। खुशामदीद माहिर फरीद, हमने तुम्हें बिल्कुल मिस नहीं किया, क्योंकि तुम्हारी पाबंदियाँ ज़िंदगी को बोरिंग बना देती हैं। अगर हमारे अब्बा ने अपना सब कुछ तुम्हारे नाम ना किया होता और तुम इस अपार्टमेंट के मालिक ना होते तो मैं इन सवालों के कुछ और जवाब देता। तुम्हारे नाम कुछ किया होता तो अब तक हम सड़क पे होते। बकौल मालिक, तुम्हारा कैफ जल्द सड़क पे आने वाला है। वैसे तुमने डिनर पे हमें ज्वाइन क्यों नहीं किया? माहिर ने सर झटका और खिड़की की तरफ चेहरा कर लिया। ऊंची ग्लास वाल पे छत से लटके फानूस की रोशनियों का अक्स पड़ रहा था। मैं आते के साथ ही मालिक की शक्ल नहीं देखना चाहता था। बीरबल दिल खोल के हंसा। माहिर ने सवालिया नजरों से इसे देखा तो इसने मुस्कुरा के सर झटका। कुछ नहीं, तुम बताओ। 3 माह की मेहनत के बाद भी तुम्हारे हाथ कुछ नहीं लगा। बीरबल के लहजे में अफसोस डर आया। यानी वो लड़की कुछ नहीं जानती थी। वो दोनों एल शेप स्याह सोफे पे एक दूसरे के मुकाबले बैठे थे। सफ़ेद ओपन किचन में फैज़ी खानम खाने की तैयारी कर रही थी और 2 मंजिला ग्लास वाल के पार छाई रात अब मज़ीद तारीख होती जा रही थी। तुम इससे क्यों मिले थे? आपके माहिर बोला तो आवाज़ मध्यम थी। बीरबल में गौर अपने भाई को देखा जो सोफे की पुश्त पे बाजू फैलाए टांग पे टांग जमाए बैठा था। कुछ उदास सा था इसके बारे में।
کیونکہ مالک نے کہا تھا کہ اس سے ملو تاکہ تمہیں ویک اپ کال ملے، ورنہ تم کیف جمال کی شناخت اتنے کھو چکے تھے کہ تمہارا فوکس ختم ہو چکا تھا۔ تم اس لڑکی سے اتنے متاثر ہو چکے تھے، تم ہمیشہ یہی کرتے ہو، ایک چیز تم پر مسلط ہو جاتی ہے، ارد گرد کی چیزیں فراموش کر دیتے ہو۔ ہم نے تمہارا ساتھ دیا جہاں تک دے سکتے تھے، لیکن ہمیں ہی تمہیں اس میس سے نکالنا تھا۔ میں بار بار وہاں تمہارے لیے آتا تھا۔ وہ زردگی سے مسکرایا۔ تمہیں بھی میرا یقین نہیں ہے؟ ماہر بیربل بیزار سا ہوا۔ تمہاری لا حاصل تلاش، یہ مجھے 3 ماہ پہلے تک یقین تھا، لیکن تم غلط تھے۔ وہ کچھ نہیں جانتی تھی، تم نے صرف وقت ضائع کیا۔ میں اس چیز میں اب تمہاری حوصلہ افزائی نہیں کر سکتا۔ لانگ روم میں خاموشی چھا گئی، صرف کچن سے فیضی کی کٹنگ بورڈ پہ کھٹ کھٹ کر کے سبزی کاٹنے کی آواز آنے لگی۔ ماہر کے آتے ہی اپارٹمنٹ سے تمام بیکری آئٹمز غائب ہو چکے تھے اور ان کی جگہ سبز پتوں والی سبزیوں نے لے لی تھی۔ تمہیں اس کام میں 3 ماہ ضائع نہیں کرنے چاہیے تھے۔ جب تمہیں معلوم ہو چکا تھا کہ وہ لڑکی کچھ نہیں جانتی تو واپس آ جاتے، لیکن نہیں، تم یہ سب اس لڑکی کو بچانے کے لیے کر رہے تھے۔ یعنی تمہیں بھی مجھ پہ یقین نہیں تھا؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور قدم قدم چلتا آتش دان تک آیا۔ مینٹل شیلف کے اوپر قطار میں بہت سی خوشبودار کینڈلز رکھی تھیں، چھوٹے بڑے گلاس جارز میں مختلف رنگوں اور خوشبوؤں سے بھری کینڈلز۔ کیا میں غلط ہوں؟ کیا تم اس لڑکی کو بچانا نہیں چاہتے تھے؟ یا جیسے مالک کہتا ہے، کیا تم انتقام نہیں لینا چاہتے تھے؟ میں اسے بچانا چاہتا تھا بھی، اور میں انتقام بھی لینا چاہتا تھا۔ لوں گا کبھی نہ کبھی، میں انتقام لوں گا۔ اس نے جیب سے لائٹر نکالا اور اس کا شعلہ جلایا۔ لیکن ابھی میں صرف ایک وجہ سے یہ سب کر رہا تھا، وہ وجہ جو تم میں سے کوئی نہیں جانتا۔ اس نے لائٹر کے شعلے سے وسط میں رکھی ایک موم بتی کے دھاگے کو سلگایا۔ دھاگے نے فوراً آگ پکڑ لی۔ ماہر، موو آن کر لو، جیسے ہم نے کر لیا۔ کچھ لوگ مر جاتے ہیں اور واپس نہیں آتے۔ کوئی انتقام، کوئی پلان مرے ہوں کو واپس نہیں لاتا۔ تلخی سے کہہ کے بیربل اٹھا اور زینے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے پیروں کی دھمک زینے پہ اوپر جاتی محسوس ہوئی اور پھر وہ اپنے کمرے میں گم ہو گیا۔ ماہر نے ایک نظر ہالی ونگ چیئرز کو دیکھا اور پھر سیڑھیوں کے ساتھ بنے ایک دروازے کو۔ یہ اس گھر کا تیسرا بیڈ روم تھا جہاں کوئی نہیں رہتا تھا۔ موم بتی کی موم پگھل رہی تھی اور سارے میں سندل ووڈ کی خوشبو پھیلنے لگی تھی۔ وہ جب سے سفورہ اور اس کے کزن سے کیف سے ملی تھی، گمسم سی بیٹھی تھی۔ اس کو رونا بھی نہیں آ رہا تھا۔ کہنے کو تو اس نے سارے کونے ملا لیے تھے، لیکن کیا اس کے دل و دماغ کو یقین بھی آ گیا تھا؟ شاید نہیں۔ ابھی وہ دکھ کے پہلے سٹیج شوق میں تھی، دماغ شل تھا اور وہ باتیں اندر جذب نہیں ہو رہی تھیں۔ وہ حالی حالی نظروں سے ماں اور موید کو دیکھ رہی تھی، جو لانج میں بیٹھے کسی بات پہ ہنس رہے تھے۔ موید سیب کے ٹکڑے کر کے ماں کو کھلا رہا تھا اور بخت بھی ان کی ویل چیئر کے پیچھے کھڑی ان کے بالوں میں کنگھی کر رہی تھی۔ میں کہتی تھی بختو، میرے بالوں میں اتنی خشکی کیوں ہو گئی ہے؟ کڑوے تیل سے بھی نہیں جاتی تھی، نہ دہی انڈے سے۔ موا ٹیومر تھا سر میں۔ موید نے سر پہ ہاتھ مارا۔ ماں یار، کتنی دفعہ بتاؤں، ٹیومر کا سر کی خشکی سے تعلق نہیں ہوتا۔ دیکھو میرے بال بھی کتنے گر رہے ہیں آج کل، پہلے ایسے نہیں گرتے تھے، یقیناً دعاؤں کا گرم تاثیر کی وجہ سے۔ وہ گرے ہوئے بال ہاتھ پہ لپیٹ کے ان کا گولا بنا رہی تھی۔ موید ہنس دیا۔ ماں، کوئی چیز گرم یا ٹھنڈی تاثیر کی نہیں ہوتی۔ کتنی دفعہ سمجھاؤں، چیزوں کی مقدار اور استعمال سے گرمائش پیدا۔ جمعہ 8 دن ہوئے ڈاکٹر بنے اور ماں کو ٹوک رہا ہے۔ ماں نے ہفکی سے سر جھٹکا۔ مجھ جب بھی ان کی گرم یا ٹھنڈی تاثیر کی بات کی تصحیح کرتا تو اسے آگ کرنے تک پہنچ جاتی تھی۔ موید سر جھٹک کے اٹھ کھڑا ہوا۔ تبھی ماں کو یاد آیا، موید، میرے آپریشن کے دوران سرجن نے تمہیں اندر بلا کے میرا دماغ کھلے ہوئے دکھایا تھا؟ جی ماں، دکھایا تھا۔ اندر کیا تھا؟ ماں نے دلچسپی سے پوچھا۔ بال برش کرتی بخت بھی غور سے سننے لگی۔ اندر آپ کے خیالات چل رہے تھے، وہ جل کے بولا۔ ایک کیڑا کبیرہ کے نام کا تھا، ایک ممانی کے نام کا۔ اور بتاؤں؟ ماں کا موڈ آف ہو گیا، کشن اٹھا کے اسے دے مارا۔ پرے بدتمیز۔ موید ہنستے ہوئے ایک طرف ہو گیا اور کشن صوفے پہ بیٹھی مالا کو جا لگا۔ وہ ایک دم چونکی، جیسے کسی خواب سے جاگی ہو، پھر تیزی سے اٹھ کے کمرے کی طرف بھاگی۔
माँ और मुईद ने ताजुब से इसे जाते देखा। इसे क्या हुआ? लेकिन वो दरवाज़ा बंद कर चुकी थी। इसका दुख शौक से निकल के इनकार के मरहले में दाखिल हो चुका था। ये सब झूठ है। सफूरा और कैफ जमाल झूठ बोल रहे हैं। वो अंदर अलमारियाँ खोलते हुए बड़बड़ा रही थी। कैफ ही कैफ है। वो मेरी आंखों में देख के इतने दिन झूठ नहीं बोल सकता। एक बरस के अंदर से बिलाहर इसे वो मिल गया, कैफ के अपार्टमेंट का कार्ड। इसने वक्त देखा, ना किसी से के सवाल का जवाब दिया। बस लाउंज में बैठे मुईद और माँ को काम से जा रही हूँ कह के बाहर निकल गई। अपार्टमेंट बिल्डिंग की तरफ ड्राइव करते हुए माला के चेहरे पे परेशानी थी। इसका तो अंगारे से अगले मरहले तकलीफ और गिल्ट में दाखिल हो चुका था। अगर वो माहिर फरीद था और कैफ जमाल नहीं, तो इसने माला को क्यों नहीं बताया? क्या वो इस काबिल नहीं थी कि कोई इस पर भरोसा करता? क्या ज़रूरी है हर कोई इसको धोखा दे? ज़हीर, कैफ सब इसे ही क्यों तोड़ के चले जाते थे? क्या इसके साथ कोई मसला था? वो अपार्टमेंट बिल्डिंग में दाखिल हुई तो बाहर शाम उतर रही थी। इस्तकबालिया डेस्क पे 2 लड़कियां बैठी थीं। वो इसे देख के मुस्कुराईं। अलबत्ता एक की आंखों में सवालिया निशान था। इसने माला को यहाँ पहली दफ़ा देखा था। वो इनसे नज़र मिलाए बिना सीधी लिफ्ट की तरफ बढ़ गई। कार्ड पे अपार्टमेंट नंबर दर्ज था। चंद मिनट बाद वो 5वें फ्लोर के इस अपार्टमेंट के सामने खड़ी थी। वो क्या कर रही थी? वो किससे मिलने जा रही थी? क्या वो वहाँ होगा? माला ने शल हुए दिमाग के साथ घंटी बजाई, फिर मुट्ठियाँ भींच ली। 1, 2, 3। जवाब ना पाके इसने कार्ड स्कैनर से टकराया। सुरख बत्ती जली। कार्ड दरवाज़ा खोलने से कासर था। वो बार बार कार्ड लगाने लगी, लेकिन सुरख बत्ती के साथ तू होती और मुसलसल इनकार। क्या मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ मैम? वो चौंक के मुड़ी। पीछे से वही रिसेप्शनिस्ट चली आ रही थी। इसने सीसीटीवी कैमरे में माला को बार बार दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते देख लिया था। दरवाज़ा नहीं खुल रहा। कशमाला जबरन मुस्कुराई। ओह, माहिर साहब ने चंद हफ्ते कब लॉक चेंज करवा दिया था। माहिर? इसका सांस रुक गया। कार्ड वाला हाथ पहलू में आन गिरा। चंद लम्हे के लिए वो बिल्कुल सुन रह गई। फिर गुस्से की एक शदीद लहर इसके अंदर उठी। वो स्वाय इसके हर एक के लिए माहिर था। और कहाँ है माहिर? इनकी फ़्लाइट थी कल इस्तांबुल की। इनका प्रिंटर काम नहीं कर रहा था, सो उन्होंने सफरी कागजात मुझसे प्रिंट करवाए थे। साथ ही इसने वजाहत की। इस्तांबुल? माला ने अबरू उठाई। इनकार का मरहला गुजर चुका था। बिलाहर सफूरा और कैफ जमाल की बातें अंदर जज़ब होने लगी थी। क्या आप ये दरवाज़ा मेरे लिए खोल सकती हैं? माहिर साहब मुझे जानते हैं। लड़की ने शाने उचकाए। मैं ऐसे दरवाज़ा नहीं खोल सकती। ये मालिक साहब का अपार्टमेंट है। मुझे माहिर या मालिक से पूछना पड़ेगा। अगर आप चाहें तो मैं इन्हें अभी कॉल कर लेती हूँ। माला चंद लम्हे इसे देखती रही, फिर इसी संजीदगी से बोली, इन्हें कॉल ज़रूर करें, लेकिन अपार्टमेंट खुलवाने के लिए नहीं, मेरा एक पैगाम देने के लिए। वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कह रही थी। माहिर फरीद से कहना कशमाला मुबीन आई थी, बस इतना काफ़ी है। कार्ड वहीं फेंका और तेज़ कदमों से लिफ्ट की तरफ बढ़ गई। रिसेप्शनिस्ट ने आराम से इसे जाते देखा और शाने उचका दिए। उम्रा के इन अपार्टमेंट्स में ऐसे किस्से आम थे। मर्द अपनी गर्लफ्रेंड्स को अपार्टमेंट लेकर दे देते और उनसे मिलने आते रहते। फिर किसी दिन अचानक से बीवी आके अपार्टमेंट खुलवाने और फसाद बर्पा करने की धमकियाँ देती थी। क्योंकि इस अपार्टमेंट में कोई औरत नहीं रहती थी, इसलिए इसे किसी हंगामे की तोका नहीं थी। लेकिन फिर भी इनका अमला इस उम्र में तरबियत याफ्ता था। इसके जाते ही रिसेप्शन नीचे आई और फ़ोन का रिसीवर उठाया। अब्दुल मालिक फरीद को कॉल मिलाई। वो आम से अंदाज में कह रही थी। इनकार के बाद गुस्से की बारी थी। ये दुख का तीसरा स्टेज था। घर की तरफ ड्राइव करते हुए इसके हाथ गुस्से से कपकपा रहे थे। ये सब कैसे हो गया इसके साथ? वो इसको कभी माफ़ नहीं करेगी। इसने कैसे इसे इतना बड़ा धोखा दे दिया? साथ ही वो बार बार अपना फ़ोन भी चेक कर रही थी। शायद वो मैसेज करे, शायद वो कॉल कर ले और इसे बता दे कि वो सब एक गलतफहमी है। इसे सौदेबाजी का मरहला कहते हैं, जो गुस्से के साथ मुंसलिक होता है। कुछ ऐसा मौजज़ा हो जाए जो ये साबित कर दे कि माहिर फरीद कोई नहीं था, वो कैफ जमाल था, घनी धूप में हमेशा इसका साया बनने वाला, ना कि पैरों तले से ज़मीन खींचने वाला।
کمرے میں آ کے اس نے دروازہ بند کیا اور وہیں زمین پر بیٹھتی گئی۔ ایک دم سے آنکھوں سے آنسوؤں کا ریلا بہہ نکلا۔ آنسوؤں کو بلاخر یقین آ گیا تھا کہ ان کی منزل باہر بہہ جانے میں تھی۔ وہ نکلے اور پھر نہیں رکے۔ وہ وہیں بیٹھ کے رونے لگی۔ انکار، غصہ، سودے بازی سب آنسوؤں میں بہہ گئے، اور اب سب سے طویل مرحلہ شروع ہونا تھا، ڈپریشن اور درد کا مرحلہ۔ یہ تم نے کیا کیا کیف؟ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تم اتنے عرصے تک جھوٹ بولتے رہے۔ یہ تم نے کیسے کر لیا؟ کتنا پتھر دل تھا تمہارا۔ وہ بار بار کیف کو مخاطب کر رہی تھی۔ وہ کہیں بھی نہیں تھا اور وہ ہر جگہ تھا۔ یہ ایسا دکھ تھا جو اندر سے کاٹتا تھا۔ روح ایسی چلنی ہوئی کہ اسے لگا وہ اپنے پیروں پہ کھڑی نہیں ہو سکے گی۔ جانے کب وہ روتے روتے بیڈ پہ جا کے لیٹ گئی اور منہ سر لپیٹ لیا۔ جب جاگی تو جسم بخار میں پھنک رہا تھا اور معید اسے ڈرپ لگا رہا تھا۔ وہ کنولے کی سوئی کی تکلیف سے جاگی تھی۔ سر بھاری ہو رہا تھا اور جسم میں جان نہیں تھی۔ مالا، کیا ہوا ہے؟ وہ نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ اس نے ایک نظر بازو میں پیوست ہوئی سوئی کو دیکھا اور دوسری نظر اوپر سٹینڈ پہ لگی ڈرپ پہ ڈالی۔ آنکھیں ابھی تک بھیگی ہوئی تھیں۔ اس نے جواب نہیں دیا، بس کروٹ کے بل لیٹے لیٹے وہ رونے لگی، ایک دم زارو زار۔ ماں اس کے ساتھ لیٹی ہوئی تھی۔ کروٹ اس کی طرف موڑے وہ پیار سے اس کا گندھا تھپکنے لگی۔ میری پیاری بیٹی، میری بہادر بیٹی، نہ رو، اب تو میں ٹھیک ہوں۔ مالا مزید اونچی آواز سے رونے لگی۔ بیٹے، میں ٹھیک ہوں اب۔ ماں کی بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ معید بھی یہی سمجھا کہ وہ ماں کے لیے پریشان ہے۔ مالا، ماں ٹھیک ہے، تم کیوں پریشان ہوتی ہو؟ مگر اس نے جواب نہیں دیا۔ وہ اونچا اونچا رو رہی تھی جیسے بچے روتے ہیں، اور بچے ایسا اس لیے روتے ہیں کہ وہ تکلیف کو نہیں سمجھ پاتے، نہ ہی اپنے احساسات کو۔ جب وہ کسی سچویشن کو ڈیل نہ کر سکیں تو رونے لگتے ہیں، جیسے رو کے وہ اپنے مسئلے حل کر لیں گے، اور پھر رو رو کے وہ سو جاتے ہیں، اور جب جاگتے ہیں تو ان کو اپنا مسئلہ بھول چکا ہوتا ہے۔ لیکن وہ بچہ نہیں تھی، وہ رو رو کے دوبارہ سو گئی تھی، اور جب جاگی تو اس کو اپنا مسئلہ نہیں بھولا تھا۔ اس کے آنسو خشک ہو چکے تھے اور ہونٹ خاموش تھے، لیکن دل میں ایک تکلیف کا بیج جڑ پکڑ چکا تھا، اور کشمالہ جانتی تھی کہ اب وہ ساری زندگی اس کرب سے پیچھا نہیں چھڑا سکے گی۔ وہ کسی پہ اعتبار نہیں کر سکے گی، مکمل اعتبار، اور وہ کسی سے اتنی نفرت نہیں کر سکے گی جتنی اسے ماہر فریز سے محسوس ہوتی تھی۔ جب کوئی انسان دھوکہ کھاتا ہے تو اس کا اعتبار صرف دھوکے باز سے نہیں اٹھ جاتا، بلکہ وہ آئندہ ملنے والے ہر انسان کے لیے ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ ماہر فریز نے اسے ڈیمیج کر دیا تھا۔ ڈاکٹر رائد کے اسلامک سینٹر میں اس روز ماہی نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ وہ ان سے ایک طویل گفتگو کرنے دوبارہ ضرور آئے گی، لیکن وہ نہیں جا سکی۔ ڈاکٹر رائد نے اسے جو مسنون دعاؤں اور کلمات کی کاپی تھمائی تھی، وہ اس کو اگلے چند دن پڑھتی رہی، یہاں تک کہ ماں ٹھیک ہونے لگی، اور ماں بینا کو لگا کہ اسے جادو اور جنات کے معاملے میں مزید نہیں پڑھنا چاہیے۔ اس کو ان سب کو نظر انداز کر دینا چاہیے۔ زیادہ وہم بھی اچھا نہیں ہوتا۔ جتنا زیادہ وہ جادو اور جنات کے بارے میں سوچتی، اتنا اسے دھیرے سے خوف آتا۔ دوسری طرف ماں صحت یاب ہو رہی تھی، روز ان سے ویڈیو کال ہو جاتی تھی۔ خود اس کی حالت بھی بہتر تھی، اور اسے لگ رہا تھا کہ اب سب ٹھیک ہو رہا ہے۔ آہستہ آہستہ وہ جو روز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسنون دعاؤں کا ورد کرتی تھی، اس میں دھیرے دھیرے ناغہ ہونے لگا۔ کبھی ایک دن سستی میں چھوڑ دیا اور کبھی بھول گئی، یہاں تک کہ جولائی کی ایک صبح ماں ہی اس حالت میں اٹھی کہ اس کی کمر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ وہ درد کے باوجود کوڑے کے تھیلے اٹھائے گھر سے باہر آئی تاکہ انہیں ڈمپ کر سکے، کیونکہ آج کوڑے والے نے آنا تھا۔ وہ رات میں کوڑا باہر نہیں رکھتی تھی، ورنہ رکون آ کے سارے تھیلے پھاڑ دیتے تھے۔ وہ جیسے ہی باہر نکلی، آسمان سے خون کے چند قطرے اس کے اوپر گرے۔ ماہی نے چونک کے سر اٹھایا۔ اس کے چہرے، کندھوں اور بازوں پہ سرخ پتلا کیا گیا خون جگمگا رہا تھا، اور گھر کے سامنے بغیر کسی قدرتی وجہ کے پانی پڑا تھا۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ منہ سے بے اختیار آیت الکرسی نکلی، قرآن کی سب سے بڑی آیت، اس سے بڑا کچھ نہ تھا۔ لیکن پھر بھی خوف، پریشانی اور دل ڈوبنے کا احساس اسے اپنی لپیٹ میں لینے لگا۔
कबीरा ताई और इनके जादू टूने इसका पीछा नहीं छोड़ने वाले। इसे इस मामले को हल्का नहीं लेना चाहिए। 2 रोज़ बाद वो वैनकूवर में डॉक्टर राइट के इस्लामिक सेंटर में मौजूद थी। अंदर बैठने के बजाय वो बाहर पार्क में एक सिंक की बेंच पर बैठी थी। इबाद आज इसके साथ आया था। इन दोनों के सामने डॉक्टर राइट बैठे इनके सवालात का जवाब दे रहे थे। माही का सिल्क स्कार्फ में लिपटा गोल चेहरा बुझा दिखाई देता था। क्या यह जादू कभी पीछा छोड़ेगा? इसने पार्क की घास को देखते हुए पूछा। करीब में एक आदमी अपने कुत्ते को टहला रहा था। एक तरफ एक बच्चा अपनी माँ की उंगली पकड़े चल रहा था। पीछा तो बीमारियां भी नहीं छोड़ती, होके रहती हैं। ये सब नसीब की बातें हैं। माही ने उलझन से इन्हें देखा। इतना आसान है क्या किसी को जादू करना? हर इंसान के साथ एक शैतान जिन पैदा होता है जो मौत तक इसके साथ रहता है। वो इसे वो बात बताने लगे जो वो पहले से जानती थी, लेकिन तहम्मुल से सुने गई। के बाद इस गुफ्तगू से नाखुश नजर आता था। इसे हमेशा लगता था कि माही इस बारे में कुछ ज़्यादा ही वहम करती है। सिर्फ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पैदा होने वाला शैतान मुसलमान हो गया था। बाकी हम सब के साथ जो शैतान मौजूद है वो काफिर ही है। वो आपके दिल में मनफी ख्यालात डालता है, नमाज से तवज्जो भटकाता है और वो आपकी सारी ज़िंदगी की कहानी का गवाह होता है। शेख इबाद खंगारा, ये पहले ही डरती है, आप इसे मज़ीद डरा रहे हैं। माही ने चेहरा मोड़ के इबाद को सर से पैर तक घूरा। अभी वो इंसान पैदा नहीं हुआ जिससे माही डरती हो। मैं जन्नत की बात कर रहा हूँ मैडम, इबाद ने जदा के कहा तो माही ने नजरें फेर ली। इनकी अलग बात है। अच्छा, वो धीमी हुई। डॉक्टर रायत मुस्कुरा दी और बात जारी रखी। इंसान के साथ मौजूद जिन इंसान को हर वक्त देखता है। जब इंसान लिबास उतारता है तो फरिश्ते हया करके रुखसत हो जाते हैं, लेकिन आपका हमजाद जिन वहीं रहता है। इसलिए बाथरूम में बोलना मना है, यानी बाथरूम में आपको मोबाइल तक नहीं इस्तेमाल करना चाहिए और जल्दी बाहर आना चाहिए, क्योंकि ऐसी जगहों पर शैतान होते हैं। वो आपको वहाँ से देखते हैं जहाँ से आपको मालूम नहीं होता। लोग जितना ज़्यादा वक्त बाथरूम्स में गुजारते हैं उन पर इतनी जल्दी जन्नत के असरात होते हैं, यानी गंदगी जादू की तरफ लेकर जाती है। वो ये सब जानती थी, लेकिन दोहरा रही थी। अरसा पहले की उलझी हुई बातें अब भूलने लगी थी। बिल्कुल, जब कोई इंसान जादू सीखता है तो सबसे पहले वो गंदगी और बदबू के करीब रहने लगता है। इसे गंदे काम करने पड़ते हैं ताकि बुरे जन्नात इसकी तरफ मतवज्जा हों। फिर वो चिले काटता है और इन जन्नात को काबू करता है। जादूगर या आमल जन्नात को 2 चीज़ों से डराता है कि वो इनका रिस्क रोक देगा और वो इनको मार देगा। कमज़ोर ईमान वाले जन्नात इसके काबू में आ जाते हैं। बस इतनी सी बात पे जन्नात आपकी तरह समझदार और ज़हीन नहीं होते माबीना। वो एक कमतर आईक्यू वाली मखलूक हैं। इनके पास इंसान जैसी अकल है न विजन। वो बेवकूफ़ होते हैं, डर जाते हैं और आमलीन के चुंगल में फंस जाते हैं। सिवाय इन जन्नात के जो मुसलमान हैं और इनका ये ईमान है कि इनका रिस्क और मौत अल्लाह के हाथ में है। जैसे कुछ कमज़ोर इंसान माफिया के हाथों में फंस जाते हैं और ब्लैकमेल होते हैं। ये बात समझ के कहने लगा। जी, और फिर आमल इस जिन से काम लेने लगता है। मसलन इसे आप पे जादू करना है। उन्होंने माही की तरफ इशारा किया। माही ने थूक निकला। मेरी मिसाल ज़रूर देनी थी, मगर डॉक्टर राज बेखबर से कह रहे थे। ऐसे में आमल अपने कैदी जिन से कहेगा कि मबीना के हमजाद जिन से पूछो इसके बारे में। अब आपका हमजाद जिन अपने जिन भाई को हर पूछी गई बात बता देगा और फिर मुवक्किल आपके हमजाद के ज़रिए आपको तकलीफ़ पहुंचाना शुरू कर देगा। इस तकलीफ़ को जादू कहते हैं। जादू करवाने के लिए आमल को कई माह मंत्र पढ़ने पड़ते हैं और फिर ये मुवक्किल पर भी मुनहसर है कि वो कितना स्मार्ट है। जैसे किराए के कातिल जितने स्मार्ट हों इतने सफाई से काम करते हैं। ये बात समझ रहा था। बिल्कुल, मुवक्किल भी ऐसे ही होते हैं। कुछ बेवकूफ़ होते हैं। आमिल कहे कि फ़लाँ की बहू बोलती बहुत है, कुछ ऐसा करो कि सास के सामने ज़ुबान न चलाए, तो मुवक्किल इसका एक्सीडेंट करवा के इसे गूंगा कर देते हैं। इन्हें ज़ुबान ना चलाने का मतलब समझ में नहीं आता, लेकिन कुछ बहुत स्मार्ट होते हैं। वो कई 100 बरस की उम्र के होते हैं। इन्हें अमल एक दफ़ा किसी इंसान के पीछे लगा दे तो भले अमल का क्लाइंट फ़ीस अदा करना छोड़ दे, वो स्मार्ट जिन इस इंसान के पीछे पड़ जाता है
اور اس پہ نئے نئے تجربے کرتا ہے، لیکن اور وہ سانس روکے اسی لیکن کا انتظار کر رہی تھی۔ آپ کا ہمزاد آپ پہ جادو تب کر سکتا ہے جب آپ اس کو موقع دیں، یعنی اگر آپ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی گئی چند دعائیں پڑھ لیں، جیسے گھر سے نکلنے اور گھر میں داخل ہونے کی دعا، باتھ روم جانے اور نکلنے کی دعا، اور میاں بیوی کی حلوت میں پڑھی جانے والی دعا، تو آپ کے ہمزاد کا منہ بند ہو جاتا ہے جیسے کسی نے سی دیا ہو، اور وہ کسی عمل یا موکل کو آپ کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکتا۔ ماہی نے گہری سانس لی، گویا ایک بھاری سی جیسے سینے سے ہٹی۔ اس تاریک سرنگ کے آخر میں روشنی کی کرن تھی، امید تھی۔ بس اتنی سی چیز ہمیں جادو سے محفوظ رکھ سکتی ہے۔ یہ اتنی سی چیز نہیں ہے، یہ اہم کام ہے۔ گھر سے نکلنا، گھر میں آنا، باتھ روم سے نکلنا اور جانا، میاں بیوی کا ایک دوسرے سے ملنا، ان اہم کاموں کو کرتے وقت آپ نے اللہ کا نام لیا، یعنی اللہ کی پناہ طلب کر لی۔ فجر اور مغرب کے وقت آیت الکرسی پڑھ لی، صبح شام کی دعائیں پڑھ لی، تو سمجھے آپ نے اللہ کی پناہ طلب کر لی۔ وہ اللہ جس کے ہاتھ میں ہر جاندار کا دل ہے، جب اس کی پناہ مانگ لی تو وہ پناہ کیوں نہیں دے گا؟ اور نظر بد وہ بھی تو لگ جاتی ہے۔ انسٹا پہ ایک تصویر پوسٹ کرو تو نظر لگ جاتی ہے، کیا کریں؟ اپنی نعمت کو دیکھ کے ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیں، نظر نہیں لگے گی۔ میں نے کئی دفعہ ماشاءاللہ پڑھا ہے، پھر بھی لگی ہے۔ وہ مصر تھی، اسے نظر سے ہمیشہ خوف آتا تھا۔ ماشاءاللہ پڑھنے کے باوجود اگر مصیبت آتی ہے تو جان لیں کہ وہ مصیبت آپ کے نصیب میں لکھ دی گئی تھی۔ اس کا وقت، جگہ سب لکھا ہوا تھا، آپ نے صرف اس کا حل نکالنا ہے۔ ہر چیز کو نظر نہ سمجھا کریں، نظر بالکل لگتی ہے اور جادو بھی ہوتا ہے، لیکن نظر سب کچھ نہیں ہے، جادو سب کچھ نہیں ہے۔ یہ چیزیں تب اثر کرتی ہیں جب اللہ اجازت دے۔ اپنا معاملہ اللہ سے درست رکھیں تو وہ ان چیزوں کو آپ پر اثر انداز ہونے کی اجازت نہیں دے گا۔ پارک میں ٹھنڈی ہوا چلنے لگی، اس میں موسم گرما کے پھلوں کی مہک بھی تھی اور امید کی خوشبو بھی۔ اور اگر ماہی نے پلکیں چھپکائیں، میں دعاؤں کا ناغہ کرنے لگوں اور جادو میری زندگی میں جگہ بنانے لگے تو کیا کروں؟ ایسے میں آپ کو اپنے آپ سے جادو اتارنا ہوگا، اس کا علاج کرنا ہوگا۔ اور جادو کا علاج کیسے ہوتا ہے؟ ماہی نے کہتے ہوئے گود میں رکھے ہاتھ کو بے اختیار اپنے معدے سے نیچے رکھا۔ اس کے ہاتھ کے پار ایک زندگی سانس لے رہی تھی۔ یہ اس قید خانے میں سانس لینے والی پہلی زندگی نہیں تھی، یہ ماہی کا پہلا بچہ نہیں تھا۔ میں اپنے اوپر سے جادو کیسے اتاروں؟ ڈاکٹر راہد نے گہری سانس لی۔ عباد اور مابینہ جواب کے منتظر تھے۔ یہ سوال ان کے لیے بہت اہم تھا۔ کبیرہ سادان کے آفس میں اس وقت تناؤ پھیلا تھا۔ کبیرہ اپنی اونچی کرسی پہ بیٹھے پین کا بٹن نیچے اوپر کر رہی تھی۔ پین کی ٹک ٹک خاموشی میں درار ڈال رہی تھی۔ وہ زرد رنگ کے تختان میں ملبوس تھی، وائکٹ بال، کانوں میں دمکتے موتی، گردن میں ہیروں کی لڑی، خوب کالی کر کے بنائی گئی سموکی آئیز جن میں سارے زمانے کی ناراضی بھری تھی۔ کبیرہ ناہوش تھی اور برہم بھی۔ نگینہ کی ایک رشتہ دار مجھے بتا رہی تھی کہ زیاد اور کشمالہ کا رشتہ طے ہونے والا ہے۔ میز کے اس پار بیٹھی مہمان خاتون نے افسردگی سے اطلاع دی۔ مہمان بورے، سنہرے، سیدھے بالوں والی ان کی ہم عمر خاتون تھی، جس نے لون کا کامدار سوٹ اور گردن میں قیمتی پتھروں کی مالا پہن رکھی تھی۔ گوچی کا برانڈڈ بیگ میز پہ رکھا تھا، ساتھ کافی اور سینڈوچ بھی رکھے تھے جنہیں دونوں خواتین نے چھوا تک نہیں تھا۔ کیا کروں میں اس نگینہ کا؟ وہ پیٹر مسیح تو اب کسی کام کا نہیں رہا۔ کبیرہ نے زور سے پین کی نب ٹیبل میٹ میں گاڑ دی، آنکھوں سے شرارے چھوٹ رہے تھے۔ زیاد کا رشتہ انایا سے ہونا چاہیے تھا، لیکن نہیں، جو کام کروانا چاہوں حور جہاں کی بیٹیاں درمیان میں آ جاتی ہیں۔ اوپر سے وہ تندرست ہو رہی ہے۔ اس کی آواز آہستہ ہوئی۔ مہمان فرزین بیگم نے تعجب سے ابرو اٹھایا۔ اتنے سخت جادو کے باوجود؟ وہی تو نہیں سمجھ میں آ رہا۔ ماہی کا بچہ بھی ہونے والا ہے، 2.5 ماہ رہ گئے ہیں، اب کیا حق مسکیریج ہوگا اس کا؟ فرزین بیگم نے ٹھنڈی سانس بھری۔ پیٹر مسیح کے پاس کوئی تو حل ہوگا۔ کہتا ہے نگینہ اور ماہی دونوں پہ اس کا جادو نہیں چل رہا، کیونکہ وہ پڑھائی بہت کرتی ہیں۔ کبیرہ، فرزین کھنگاری،
کیا ضروری ہے کہ تم زیاد کو ہی اپنا دماد بناؤ؟ اور بھی اچھے لڑکے، مجھے زیاد ہی چاہیے۔ وہ ایک دم فنکاری، حسد اور نفرت سے ان کی آنکھیں سلگنے لگیں۔ اب زیاد میری ضد ہے۔ ہر وہ لڑکا جس کو میں داماد بنانا چاہتی ہوں اسے حور جہاں کی بیٹی نہیں اڑا سکتی۔ حد ہوتی ہے ناانصافی کی۔ خاموشی ایک دفعہ پھر سے چھا گئی۔ کبیرہ اب سامنے حلا میں دیکھتی کچھ سوچ رہی تھی۔ یہ نگینا راستے سے ہٹ جائے، بیمار وغیرہ پڑ جائے تو یہ معاملہ ٹل جائے گا، یہی بتانے آئی ہوں۔ فرزین کے لہجے میں کچھ تھا۔ ایک راستہ ہے۔ کیا؟ کبیرہ چونکی۔ نصرت آپا نے کچھ دن پہلے اپنے بیٹے کی طلاق کروائی ہے۔ جانتی ہو کیسے؟ کبیرہ کی آنکھوں میں چمک اتر آئی۔ وہ سانس روک کے آگے کوئی پین چھوڑ دیا۔ کیسے نہیں، کس سے؟ وہ ہلکی سے مسکرائیں۔ فرزین بھی مسکرائیں۔ واگا بارڈر کے قریب ایک عمل ہے، بہت پہنچا ہوا ہے، مسلمان ہے اور اس کی پاور بہت زیادہ ہے۔ پاور کا لفظ جادوگر اور عاملین اپنے جادو کی طاقت کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ وہ جتنے کامیاب جادو کرواتے ہیں، مثلاً طلاقیں، اتنی ان کی پاور بڑھتی ہے اور ہر اگلا جادو جلد اثر کرتا ہے۔ نصرت آپا کی بہو بھی بہت پڑھائیاں کرتی تھی، حافظہ قرآن تھی، لیکن انہوں نے ایک ہفتے میں اس پر ایسا عمل کروایا کہ بیٹے نے 3 طلاقیں لکھ دیں۔ یہ پیٹر مسیح جیسے مہینوں پڑھائی کرنے والے لوگ آؤٹ ڈیٹڈ ہیں۔ ان سے بہتر بندہ مل گیا ہے ہمیں۔ اس کے پاس کوئی بہت شاطر سا موکل ہے جو سینکڑوں سال سے جادو کرتا آ رہا ہے، ہفتے میں کام کروا دیتا ہے۔ کبیرہ کا چہرہ کچھ جوش سے تمتمانے لگا۔ مجھے اس کے پاس لے چلو۔ ایسے کیسے؟ پہلے اپوائنٹمنٹ دینی پڑتی ہے۔ فرزین نے آنکھیں گھمائیں اور موبائل نکالا۔ اگلے ہفتے کی لے لیتی ہوں، ہر ایک سے نہیں ملتا وہ، اور ایسے جلدی جلدی کام کرتا ہے کہ بس۔ ہاں پیسے بہت لے گا، لیکن تم اس کے پاس جاؤ اور پھر دیکھو تمہاری دشمن کی دونوں بیٹیوں کو ایک ہفتے میں نہ اجاڑ دے تو جو چور کی سزا وہ میری سزا۔ فرزین موبائل کے بٹن دباتی مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ وہ بریگیڈیئر کی بیوی تھی اور اس کے پاس پیسے کی فراوانی تھی۔ انسان پیسہ کماتا ہے اچھا کھانے کے لیے۔ جب اچھا کھانا افورڈ کر سکے تو وہ اچھا پہننا چاہتا ہے۔ جب یہ بھی ہو جائے تو وہ اپنا فون اور پھر اپنی سواری اپ گریڈ کرتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی رہائش گاہ کو خوبصورت بناتا ہے۔ یہ بھی ہو جائے تو وہ دنیا گھومتا ہے۔ فرزین اور کبیرہ کے پاس اتنا پیسہ تھا کہ وہ دنیا گھوم چکی تھی۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ ہوتا ہے طاقت حاصل کرنے کا۔ کچھ لوگ ہر شے پانے کے بعد انسانیت کو اپنی طاقت بناتے ہیں اور سوشل ورک کرنے لگتے ہیں۔ کچھ اپنی روح کو طاقتور کرنے کے لیے دین کی طرف نکل پڑتے ہیں اور کچھ طاقت کے لیے سیاست کا رخ کرتے ہیں۔ جو یہ سب نہ کرنا چاہیں وہ دوسروں کی زندگیوں کو اپنی طاقت سے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، اور عاملوں کا کاروبار یہی لوگ چمکاتے ہیں۔ ترابیہ سریار میں واقع ماہر فرید کے ڈپلیکس اپارٹمنٹ سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہیش کتاش کا علاقہ شروع ہوتا ہے۔ ہیش کتاش اپنے فٹ بال کلب کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے، لیکن استنبول کے لوگوں میں یہ اپنے کاروباری مراکز کے لیے معروف ہے۔ یہاں صبح جلد ہوتی ہے اور رات دیر سے۔ ہیش کتاش میں لیونت نامی علاقہ شہر کا پریمیئر بزنس ہب ہے۔ یہاں سڑک کنارے اونچی نیچی عمارتیں اور شاپنگ پلازے بنے ہیں۔ ہر کارنر پہ ایک کافی شاپ ہے جہاں سے کافی کے بھرے ہوئے کپ لیے بغیر لوگ اپنے کام کا رخ نہیں کرتے۔ اس صبح بھی بہت سے لوگ بھاپ اڑاتی کافی پکڑے کافی شاپ سے نکل رہے تھے۔ شبنم بھی ان میں سے ایک تھی۔ شبنم دبلی پتلی سی پستہ قد لڑکی تھی، بال کس کے جوڑے میں بندھے تھے اور آنکھوں میں بڑا سا چشمہ لگا تھا۔ کافی کپ لیے وہ کافی شاپ سے نکلی اور سڑک پار کرنے لگی۔ اس نے سیاہ بلاک ہیلز پہن رکھی تھی اور کندھوں پہ بیک پیک تھا۔ سڑک پار کر کے وہ ایک گھنے درختوں سے ڈھکی اسٹریٹ کی طرف چل دی۔ مین روڈ پر بنے کاروباری مراکز پیچھے رہ گئے۔ وہ قدرے پرسکون علاقہ تھا۔ یہاں گھنے درخت تھے اور اونچی 4 دیواری میں بنے ولاس۔ یہ بظاہر رہائشی کالونی لگتی تھی، لیکن دراصل یہ سب کاروباری مراکز تھے۔ ان کے مالکان نے کمرشل آفس لینے کی بجائے خاموش اور پرائیویٹ ولاس کو ترجیح دی تھی۔ چند سرسبز گلیاں عبور کر کے وہ تقریباً 8 منٹ میں ایک ولا کے سوراخ دار سیاہ گیٹ کے باہر کھڑی تھی۔ واچ مین نے اسے دیکھتے ہی گیٹ کا بٹن دبایا تو وہ کھلتا چلا گیا۔ شبنم نے ایک مسکراہٹ اس کی طرف اچھالی، لیکن اس نے منہ پھیر لیا۔ اس کا موڈ اچھا نہیں تھا۔ آج کسی کا بھی موڈ اچھا نہیں ہونا تھا۔
ولا 4 منزلہ تھا اور اس کے داخلی دروازے پر بڑا بڑا کیف لکھا تھا، ایسے کہ انگریزی حروف اے کی درمیانی ڈنڈی غائب تھی اور وہ الٹا وی لگتا تھا۔ مستطیل سرمائی ولا کے ہر آفس میں ایک بڑی کھڑکی نظر آ رہی تھی۔ باہر سٹریٹ سرسبز تھی، لیکن ولا کی 4 دیواری کے اندر نہ کوئی درخت تھا نہ پودا، محض سرمائی دیواریں تھیں اور سرمائی فرش، ٹھنڈا اور بے حس۔ شبنم مسکراتے ہوئے آفس کے داخلی دروازے تک آئی تو شیشے کے دروازے خود بخود کھل گئے۔ سامنے چمکتی ہوئی ریسیپشن نظر آئی جو سفید اور سیاہ رنگ میں بنی تھی۔ مرمرین ڈیسک کے پیچھے بیٹھی لڑکی شبنم کو دیکھتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ شبنم، میں روز 8:30 بجے آتی ہوں، آج 7:30 کیوں آئی ہوں؟ ترکش ریسیپشنسٹ ناخوشی سے شکایت کر رہی تھی۔ اس کے شکایتی لہجے کا چھوٹی سی شبنم پہ کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ مسکرا کے آگے آئی اور ایک کہنی ڈیسک پہ رکھی، دوسرے ہاتھ میں کافی کا کپ تھا۔ کیونکہ آج ہمارا باس واپس آ رہا ہے، تم پہلی دفعہ اس سے ملو گی۔ سیلین کو یہ نوکری کرتے ہوئے 1 ماہ ہوا تھا، ابھی تک اس کے باس سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ لیونت میں 7:30 بجے اپنا آفس کون کھولتا ہے شبنم؟ وہ منہ بسورے بولی۔ وہ فارنرز جن کے پاس ڈالرز ہوں، شبنم نے یاد کروایا۔ سیلین نے ناک سے مکھی اڑائی۔ ترکش مڈل کلاس کی طرح فارنرز کی نوکری کی اس سے بھی ضرورت تھی۔ وہ ملک میں پیسہ لاتے تھے، ترکش لوگوں سے کہیں زیادہ پروفیشنل ہوتے تھے اور بہتر تنخواہ دیتے تھے، ورنہ ترکی کی گرتی ہوئی اکانومی اور بڑھتی ہوئی مہنگائی میں لوکل بزنس کی نوکری کرنے سے گھر نہیں چلتے تھے۔ تم بہت خوش نظر آ رہی ہو۔ سیلین نے مصروف نظروں سے شبنم کو دیکھا، حالانکہ باقی سب چڑچڑے اور ناخوش لگ رہے ہیں، کیونکہ ماہر بے کے آنے کے بعد سب کی زندگی جیرن ہو جاتی ہے۔ شبنم نے اینک کے پیچھے سے آنکھیں گھمائی، لبوں پہ مسکراہٹ تھی۔ وہ دونوں ریسیپشن ڈیسک پہ سر ایک دوسرے کی طرف جھکائے کھڑی سرگوشیوں میں باتیں کر رہی تھی۔ ماہر اس مشترکہ کمپنی کا فاؤنڈنگ پارٹنر ہے۔ ہاں، وہ چیف آف دی ڈیزائن ہے، یعنی ڈیزائن پارٹنر، اور اس کی کزن زرینہ کمپنی کی مینیجنگ پارٹنر ہے۔ وہ بزنس سائٹ کو دیکھتی ہیں اور ماہر ڈیزائن کو۔ وہ اپنے باس کا ذکر بہت فخر سے کرتی تھی۔ میں نے سنا ہے اس کے پاس بہت پیسہ ہے، پھر اس نے لندن چھوڑ کے اس ملک میں کمپنی کیوں بنائی؟ جو سیلین نے آنکھیں گھما کے اطراف میں دیکھا، مسلسل ڈوب رہی ہے۔ شبنم نے شانے اچکا دیے اور کافی کا گھونٹ بھرا۔ یہ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن کیف کبھی نہ کبھی اپنے پیروں پہ ضرور کھڑا ہوگا، وہ فخر سے بولی۔ اور آج کل جس عمارت کے ڈیزائن پہ ماہر کام کر رہا ہے وہ قطر کے ایک بینک کی عمارت ہے۔ اگر ہمیں یہ پروجیکٹ مل گیا تو دیکھنا کیف اٹھ جائے گا۔ لیکن باس تو 3 مہینے سے آفس میں نہیں آ رہا، وہ کام کیسے کر رہا تھا؟ سیلین، شبنم نے افسوس سے اسے دیکھا، اسی لیے تمہیں کوئی ریسیپشنسٹ سے اوپر کی نوکری نہیں دیتا۔ آرکیٹیکٹس گرافک ٹیبلٹس پہ کام کرتے ہیں، انہیں کام کرنے کے لیے ایک ساتھ بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ماہر کے ساتھ کیف کے 9 آرکیٹیکٹ ایک ہی عمارت پہ کام کر رہے تھے۔ وہ دن میں گھنٹوں زوم میٹنگ کے ذریعے ساتھ کام کرتے تھے۔ ماہر کی یہ عادت ہے، وہ انٹلیکچوئل آرکیٹیکٹ ہے۔ جب اسے کوئی ماسٹر پیس بنانا ہوتا ہے تو وہ کہیں دور جا کے خاموشی سے کام کرتا ہے۔ تمہاری باتوں سے تو وہ محنتی سا باس لگتا ہے، لیکن ہر کوئی اسے ناپسند کیوں کرتا ہے؟ ارے نہیں، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، ہم اسے ناپسند نہیں کرتے۔ شبنم آگے ہوئی اور مسکرائی۔ ہم سب تو اس سے نفرت کرتے ہیں۔ سیلین کے لب کھل گئے۔ کیوں؟ پھر اسے یاد آیا، آواز دھیمی کی۔ کیا وہ واقعی کسی زمانے میں سائیکوپیتھ تھا؟ میں نے اسٹاف سے سنا ہے۔ شبنم کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ اس نے زور سے خالی کپ ڈسٹ بن کی طرف اچھالا، پھر آگے جھکی اور اینک کے پیچھے سے سیلین کو گھورا۔ سیلین گڑبڑا گئی۔ میں مذاق کر رہی، ہمارا باس سائیکوپیتھ تھا نہیں، وہ ابھی تک سائیکوپیتھ ہے۔ سیلین کی آنکھیں تعجب سے کھل گئیں۔ اسے ماہر فرید کی سیکرٹری سے ان الفاظ کی امید نہیں تھی۔ شرم کرو شبنم، وہ تمہارا باس ہے، اسے معلوم ہوا تم اس کے بارے میں یہ کہہ رہی ہو تو اسے پہلے سے ہی معلوم ہے۔ شبنم نے مسکرا کے کندھے اچکائے۔ وہ برا نہیں مانتا، ماہر کو کسی بات سے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ انسان نہیں ہے، وہ ایک مشین ہے، روبوٹ۔ اس کی کوئی زندگی نہیں ہے،
وہ روبوٹ کی طرح فکس ٹائم ٹیبل کے ساتھ زندگی گزارتا ہے۔ ڈپلیکس اپارٹمنٹ کے کچن میں فیضی خانم 2 کیتلیاں ایک دوسرے کے اوپر رکھے قہوہ تیار کر رہی تھی۔ قریب میں ایک دروازہ آج کھلا تھا جس سے ماہر کا بیڈ روم نظر آ رہا تھا۔ سیاہ سفید سا کمرہ جس کی سنگار میں اس کے سامنے وہ کھڑا تھا، شرٹ کے کف کھلے تھے اور ٹائی گردن میں مفلر کی طرح پڑی تھی۔ وہ آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے اپنی ہلکی بڑی شیو کو دیکھ رہا تھا۔ مثلاً میں دیکھے بغیر بتا سکتی ہوں کہ وہ صبح فجر کی اذان کے ساتھ جاگا ہوگا اور اس نے ٹھیک 7 بجے شیو بنائی ہوگی۔ ماہر نے بڑی ہوئی شیو پہ ہاتھ پھیرا، پھر اسے رکھنے کا ارادہ کر کے ڈریسنگ روم کی طرف آیا۔ وہاں اس کے تمام کپڑے نفاست سے آویزاں تھے، سوٹ، شرٹس، سب سیاہ سفید یا سرمئی، اس کے علاوہ کوئی شیڈ نہیں تھا۔ وہ سیاہ یا سفید کے علاوہ کوئی رنگ نہیں پہنتا، زیادہ سے زیادہ سرمئی، کیونکہ آرکیٹیکٹ صرف سیاہ یا سفید پہننا پسند کرتے ہیں۔ ڈریسنگ روم میں ایک طرف شیلف پہ جوتوں کے کئی جوڑے رکھے تھے، دوسری طرف کچھ دراز بنی ہوئی تھی۔ اس نے ایک دراز کھولی جس میں کف لنکس سجے تھے، تمام کف لنکس پہ MF لکھا تھا۔ صرف ایک جوڑا ایسا تھا جس پہ KF لکھا تھا، کاظم فرید۔ اس نے مسکرا کے انہیں دیکھا لیکن انہیں چھوا نہیں، اپنے MF والے کف لنکس نکالے اور پہننے لگا۔ اس کی زندگی میں ہر چیز کیلکولیٹڈ ہوتی ہے۔ وہ گھر سے نکلنے سے پہلے صرف 1 کپ ترکش قہوہ پیتا ہے اور کافی پینے سے آفس آنے تک ماہر کسی سے بات نہیں کرتا۔ اس کو صبح صبح عام انسانوں سے بات کر کے توانائی خرچ کرنا بھی پسند نہیں ہے۔ اب وہ ایش گرے سوٹ میں ملبوس، جل سے بال سیٹ کیے، کچن کاؤنٹر کے سامنے کھڑا اپنا کافی کپ اٹھا رہا تھا۔ فیضی خانم خاموشی سے دوسرے کام کر رہی تھی۔ جب فیضی خانم کپ سے گھونٹ بھرتے اور فون پہ سرسری نگاہ دوڑاتے ہوئے ماہر نے پوچھا۔ وہ تحیر سے پلٹی۔ جی ماہر بے، آپ کو نہیں لگتا ہمارے گھر میں کسی چیز کی کمی ہے؟ اس نے خالی کپ واپس رکھا اور مسکرا کے انہیں شکریہ کہا، پھر جواب کا انتظار کیے بنا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ تعجب سے اسے جاتے دیکھتی رہی۔ اس کا گھر آفس سے 16 منٹ کی ڈرائیو پہ ہے۔ وہ ٹھیک 7:35 پہ گھر سے نکلتا ہے۔ ڈرائیور اردل اس کے گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے ہی گاڑی کا ٹیمپریچر سیٹ کر رکھتا ہے، 1 ڈگری بھی اوپر نیچے نہیں۔ اپارٹمنٹ بلڈنگ کے سیاہ سلاخ دار گیٹس کے ساتھ اس کی سیاہ گاڑی کھڑی تھی۔ اسے دیکھتے ہی سوٹ میں ملبوس ڈرائیور اردل نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا۔ وہ موبائل پہ سر جھکائے اندر بیٹھا۔ وہ آفس کے راستے میں کہیں نہیں رکتا، ایک لمحے کے لیے بھی نہیں۔ درمیانی راستے میں وہ محسوس پوڈ کاسٹ سنتا ہے اور فنانشل ٹائمز، بلومبرگ اور اسکائی نیوز کی شہ سرخیاں دیکھ لیتا ہے۔ اس کو صبح صبح تمام سٹاک ریٹس اور قیمتیں معلوم ہوتی ہیں۔ وہ 1 منٹ بھی ضائع نہیں کرتا۔ ماہر کی سیاہ گاڑی ترابیہ سے لیونت کی طرف سفر کر رہی تھی۔ گاڑی میں ایک پوڈ کاسٹ گونج رہی تھی۔ وہ پچھلی سیٹ پہ بیٹھا فون سکرین سکرول کرتا آج کے ریٹس دیکھ رہا تھا، نمبر ہی نمبر۔ اردل گاڑی روکو، دفتن اس نے پکارا تو اردل نے تعجب سے اسے بیک ویو مرر میں دیکھا، پھر گاڑی روک دی۔ سامنے پھولوں اور پودوں کی ایک دکان تھی۔ کیونکہ وہ درمیان میں کہیں نہیں رکتا اس لیے ٹھیک 7:51 پہ وہ یہاں ہوگا۔ ریسیپشن پہ کھڑی شبنم نے گھڑی دیکھی اور مسکرا کے دروازے کو دیکھا۔ وہ بس آنے ہی والا تھا۔ پھر وہ سلیم کو مزید معلومات دیتے ہوئے کہنے لگی، ماہر بے کو آفس میں کوئی فالتو چیز پسند نہیں، اسی لیے آفس میں کوئی پھول یا پودا نہیں ہے، کیونکہ ان کا خیال رکھنے کے لیے مالی رکھنے پڑتے ہیں اور ماہر پیسہ اور وقت ان چیزوں پہ ضائع نہیں کرتا جن میں اسے کوئی مفاد نظر نہ آئے۔ کہا تھا نا میرا باس انسان نہیں مشین ہے۔ سلیم نے اوف ہو کہہ کر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ایک کان کی لو کو چھوا۔ شبنم اب بار بار گھڑی دیکھ رہی تھی۔ 7:52 ہو چکے تھے اور ماہر نہیں آیا تھا۔ پہلی دفعہ اسے بے چینی ہوئی۔ کبھی کبھی وہ 5 منٹ جلدی آ جاتا تھا لیکن دیر سے نہیں۔ 8:05 پہ شیشے کے دروازے کھلے اور وہ بلاخر اسے نظر آیا۔ شبنم کا چہرہ کھل اٹھا۔ سوٹ میں ملبوس ماہر سنجیدہ چہرے کے ساتھ اندر آ رہا تھا۔ شبنم کو دیکھ کے مسکرایا اور ایک نظر اس کے لباس کو دیکھا۔ یہ کلر تم پہ بالکل اچھا نہیں لگتا شبنم۔ شکریہ ماہر بھائی، میں سیلری ملتے ہی ایسے 3 مزید ڈریسز لے لوں گی، وہ بھی مسکرا کے بولی۔ پھر اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ ماہر کے پیچھے آتے اردو نے ایک شے شبنم کے ہاتھوں میں تھمائی۔ وہ ایل پودا تھا، سفید گملے میں لگا ننا سا کیکٹس، ڈیسک پلانٹ۔ اس نے ناجسمجھی سے اردل کو دیکھا جو لا علمی سے شانے اٹکا کے پیچھے ہو گیا۔ اس کا کیا کرنا ہے ماہر بے؟ شبنم نے بغور ماہر کو دیکھا
اور اس کی چند دن کی بڑی شیف کو بھی۔ یہ میرے آفس میں جائے گا، تحکم سے کہہ کر اس نے نظریں پھیری۔ ریسیپشنسٹ کے غیر شناسا سے چہرے کو دیکھ کے رکا۔ تم یقیناً سیلین ہو، نئی ریسیپشنسٹ۔ ماہر چند قدم آگے آیا اور ریسیپشن ڈیسک کے سامنے رکا۔ بغور سر سے پیر تک سیلین کو دیکھا، وہ قدرے کنفیوز نظر آتی تھی۔ خوش آمدید ماہر بے۔ سیلین خانم، ریسیپشنسٹ کی بنیادی ڈیوٹی کیا ہوتی ہے؟ وہ کچھ کہنے لگی تھی کہ وہ بول پڑا۔ مسکرانا، صرف مسکرانا۔ ریسیپشنسٹ وہ پہلا انسان ہوتی ہے جسے ہم صبح دیکھتے ہیں، اس لیے اس کے مسکرا کر ورکرز کو خوش آمدید کہنے سے دن کا آغاز بہتر ہوتا ہے۔ سیلین نے چہرے پہ مصنوعی مسکراہٹ طاری کر لی۔ جی ماہر بے، میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر جاب سے نہیں نکالتا، ناگے اور کام میں سستی بھی نظر انداز کر دیتا ہوں، لیکن ایک چیز میں برداشت نہیں کرتا۔ سیلین سانس روکے سن رہی تھی۔ جوتے، برے جوتے۔ ماہر فرید کی مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی اور اب وہ ناپسندیدگی سے سیلین کے جوتوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے گڑبڑا کے اپنے پیروں میں موجود سٹائلوں دیکھے۔ میرے آفس میں کوئی اتنے غیر آرامدہ جوتے پہن کے نہیں آتا۔ اگر تم دوبارہ مجھے ان جوتوں میں نظر آئیں تو دروازہ اس طرف ہے، سختی سے کہا اور لفٹ کی طرف بڑھ گیا۔ عام حالات میں شبنم مسکراتی، لیکن فی الحال ہاتھ میں پکڑے ننھے سے پودے نے اسے لاجواب کر دیا تھا۔ یہ کیا ہو گیا تھا ماہر کو؟ وہ ماہر کے پیچھے بھاگی، لیکن وہ اس کا انتظار کیے بغیر اوپر جا چکا تھا۔ وہ سیڑھیوں کی طرف لپکی اور جب وہ ہامتی ہوئی بلاخر منزل پہ پہنچی تو وہ پہلے سے مین ہال میں کھڑا تھا۔ وہاں سٹاف کے کیبن بنے تھے۔ وہ ایک کیبن میں رکا ہوا تھا اور جھک کے کام کرتی لڑکی کے گرافک ٹیبلٹ کو دیکھ رہا تھا۔ لڑکی نے اپنا کام دکھاتے ہوئے اشتیاق سے پوچھا، کیسا ہے یہ سر؟ بہت برا، ڈیلیٹ کر کے دوبارہ بناؤ، عام سے انداز میں کہہ کے وہ سیدھا ہوا اور آگے بڑھ گیا۔ لڑکی کی مسکراہٹ غائب ہوئی، غصے میں سے منٹھی بھینچی۔ سر، آپ میری حوصلہ افزائی بھی کر سکتے تھے، اس نے پیچھے سے پکارا۔ ماہر فرید سے کیف میں کوئی کچھ بھی کہہ سکتا تھا۔ وہ جاتے جاتے پلٹا اور اسی ٹھنڈے انداز میں لڑکی کو دیکھا۔ کر سکتا تھا اگر میں تمہاری ماں ہوتا، لیکن میں تمہارا باس ہوں، مجھے بہترین کام چاہیے، ورنہ دروازہ انگلی سے اشارہ کیا اس طرف ہے اور آگے بڑھ گیا۔ ماہر جب دروازے کا لفظ منہ سے نکالتا تھا تو اطراف میں موجود ورکر سر جھکائے آواز کے اس طرف ہے خود ہی کہہ دیتے تھے۔ شبنم پودا لیے تیزی سے اس کے پیچھے بھاگی۔ وہ اپنے آفس کے دروازے پہ اپنا فنگر پرنٹ لگا رہا تھا۔ دروازہ کھلا اور وہ دونوں ساتھ ساتھ اندر آئے۔ وہ ایک نفاست سے سجا آفس تھا، اس میں بھی کوئی رنگ نہ تھا سوائے سیاہ اور سفید کے۔ دیواروں پہ عربی لہتاتی کے فن پارے آویزاں تھے۔ کرسیوں کی پشت پہ کیف کا لفظ کندہ تھا۔ ایک دیوار گیر کھڑکی تھی جس سے کیف کی سرمئی چار دیواری نظر آتی تھی۔ دوسری طرف کنسول ٹیبل رکھی تھی جس پہ کتاب میں چھوٹی بڑی کینڈل سجی تھی۔ اس پودے کو کہاں رکھوں ماہر بھائی؟ مگر ماہر نے جواب نہیں دیا۔ وہ سیدھا کینڈلز والی ٹیبل تک گیا اور اس کی دراز کھولی۔ وہاں 2 لائٹرز رکھے تھے۔ ماہر نے جیب سے تیسرا لائٹر نکالا اور شبنم کو دکھایا۔ یہ لائٹر میں یہاں رکھ کے گیا تھا شبنم، لیکن کسی نے اسے نکال کے، اس نے تھوک نکلا، کسی عورت کے پرس میں ڈال دیا تھا۔ مجھے یہ اس عورت سے ملا ہے اور میں اسے واپس لے آیا ہوں۔ سوال یہ ہے کہ میرے آفس میں میری غیر موجودگی میں کون آیا تھا؟ یہ سوال آپ مجھ سے پہلے بھی کر چکے ہیں۔ ہم نے CCTV بھی چیک کیا تھا۔ آپ کے آفس کے اندر کیمرے نہیں ہیں، اس لیے کچھ کہہ نہیں سکتے۔ صفائی میں اپنے سامنے کرواتی ہوں۔ دروازہ صرف میرے اور آپ کے فنگر پرنٹ سے کھلتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم یہ کیسے ہوا۔ شبنم نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے پودا کھڑکی میں رکھ دیا۔ ماہر اب خاموشی سے ایک کینڈل جلا رہا تھا۔ شبنم سے غور سے کینڈل کا نام پڑھا، واٹر لیلی۔ اس کی خوشبو میں ونیلا اور ہائسنتھ کا معمولی سا ٹریس بھی شامل تھا۔ وہ ماہر کے موڈ کو اس کی جلائی گئی موم بتیوں سے پہچان لیتی تھی۔ وہ پانی کے پھول کی یہ موم بتی تب جلاتا تھا جب اسے کام کرنا ہوتا تھا۔ ماہر کو پانی دیکھتے ہوئے کام کرنا پسند تھا، لیکن ان کا یہ اسٹوڈیو آفس پانی سے کافی دور تھا۔ ایسے میں پانی کے پھول کی خوشبو کافی تھی۔ وہ عادتاً کوٹ اتار رہا تھا۔ شبنم نے مسکرا کے سر ہلا دیا۔ ماہر کی گاڑی جس وقت سریار سے نکلتی تھی، اردل اسے میسج کر دیتا اور وہ آفس کچن کے چائے دم پر رکھنے کی ہدایت دے دیتی۔ اس کی کڑک چائے سے یہ محبت قطر میں ایک لمبے عرصے تک کام کرنے کی وجہ سے شروع ہوئی۔
9 बजे हम मॉडल मेकर्स के साथ बैठेंगे और 9:40 पे प्रोजेक्ट टीम के साथ। वो कोट उतार के स्टैंड पे लटकाते हुए हदायत दे रहा था और शबनम अपने टैब पे नोट कर रही थी। मुझे 9:40 पे कॉन्फ्रेंस रूम में तमाम ड्राइंग्स चाहिए हैं, फ्लोर प्लान, साइट प्लान, सेक्शन, एलिवेशन, सब कुछ। मुझे रेंडरिंग्स रिवाइज करनी है, मॉडल को थोड़ा सा इम्प्रूव करना है। शबनम ने चौंक के इसे देखा। 2 दिन बाद प्रेजेंटेशन थी और वो आज कह रहा था कि इसे रेंडरिंग्स, इमारत का एक किस्म का 3D मॉडल, इसमें बेहतरी लानी है। मॉडल तो मुकम्मल हो चुका था, फिर क्या माहिर अपने डिज़ाइन के बारे में शकूक व शुबहात का शिकार था। शबनम दरवाजे की तरफ बढ़ी तो वो अपनी कंट्रोल चेयर पे बैठा और जेब में हाथ डाल के बाहर निकाला तो इसमें टूटी हुई हथाई थी जो मज़ीद टूट चुकी थी। चंद भुरभुरे दाने जेब से निकल के ज़मीन पे गिरे। कड़क चाय, पुराने लाहौर और उस्मान की बैठक की खुशबू एकदम सारे में फैल गई। एक उदास मुस्कुराहट इसके लबों पे बिखर गई। इसने दराज खोली और हथाई अंदर रख दी। शबनम के दरवाज़ा बंद करने से पहले ही बाहर से आती ज़रीना ने दरवाज़ा थाम लिया। माहिर ने चौंक के सर उठाया और एकदम तेज़ी से दराज बंद की। अंदर आती ज़रीना ने इसका दराज बंद करना नोटिस किया था, लेकिन नज़रअंदाज करके आगे आई और मुस्कुरा के इसके सामने कुर्सी खींची। वो सफ़ेद बगैर आस्तीन के लिबास में मलबूस थी। पैरों में सफ़ेद लॉन्ग बूट्स थे जो घुटनों से ज़रा नीचे तक आते थे। गर्दन में लंबी छोटी बहुत सी सुनहरी जंजीरें पहन रखी थीं। बालदार बाल दोनों कंधों पे ब्लू ड्राई करके सेट किए गए थे। हमने तुम्हें बहुत मिस किया माहिर। वो सामने बैठी और लॉन्ग बूट्स वाली टांगें एक दूसरे के ऊपर चढ़ा लीं। जानता हूँ। माहिर ने बॉक्स से टिशू खींचा और झुक के ज़मीन पर गिरे ज़रे साफ़ किए। फिर टिशू पेपर बिन में फेंकते हुए सीधा हुआ। ज़रीना ने गौर से इसकी इस हरकत को देखा। लाहौर में तुम्हारे जैसे सफाई और नफासत पसंद आदमी ने कैसे गुजारा किया होगा। माहिर ने कोहनियाँ मेज़ पे रखी और संजीदगी से ज़रीना को देखा। मजबूर आदमी कहीं भी गुजारा कर सकता है ज़ारा, चाहे वो लाहौर हो या ज़हनी अमराज का इंस्टीट्यूट। कहते हुए इसने एक नज़र अपनी मेज़ पे डाली। मेज़ के कोने पे एक फ्रेम उल्टा रखा था। इस फ्रेम को सीधा करने की इजाज़त किसी को ना थी। ज़रीना ने इसकी नज़रों को ताक़ुब किया। क्या तुम्हें कुछ मिला? माहिर ने नफ़ी में सर हिला दिया। इसका चेहरा सपाट था। जो मालूमात मैंने तुम्हें बाबा से छुपा के दी थी, कबीरा सादान की, वो काम आई? वो नरमी से पूछ रही थी। ओह नो। माहिर ने नफ़ी में सर हिला दिया। ज़रीना ने गौर से इसे देखा। आंखें छोटी किए वो खिड़की में रखे कैक्टस के पौधे को देख रहा था। गुज़श्ता 1 माह से वो इससे ऐसा ही कटा कटा सा था, चुप, बुझा हुआ। क्या तुम वाकई बाबा के कहने पे लंदन वापस चले जाओगे? मैंने इनसे वादा किया है ज़ारा, और मैं अपनी ज़ुबान से नहीं फिरता। वो इसकी तरफ देखे बिना अपना सिस्टम ऑन कर रहा था। कुछ था माहिर फरीद में जो बदल गया था। क्या ये इसकी बड़ी शेव थी या इसने गर्दन घुमाई? खिड़की में रखा पौधा था। तुम्हें पौधों का शौक कब से हुआ? ज़ारा, मुझे 9 बजे की मीटिंग से पहले कुछ KPIs देखने हैं, प्लीज़। दरवाजे की तरफ इशारा किया। श्योर, तुम काम करो। ज़रीना ने मसनूई मुस्कुराहट से इशरत सजाई और उठ खड़ी हुई। जाते जाते इसने एक नज़र इसके दराज पे ज़रूर डाली थी। वो जानती थी माहिर लाहौर क्यों गया था। वो इसकी लाहासिल तलाश से वाकिफ़ थी, लेकिन माहिर ने कहा था कि इस बहाने वो 2 माह खामोशी और सुकून से अपने डिज़ाइन पे काम भी करेगा। वो माहिर को जानती थी। वो जहाँ भी जाता था सिर्फ काम करता था, लेकिन लाहौर में कुछ हुआ था, कुछ ऐसा जिसने इसे ज़रीना अपनी बेहतरीन दोस्त से भी दूर कर दिया था। वो जब से माहिर फरीद के अपार्टमेंट से आई थी इसे चुप लग गई थी। वो कैफ जो पहले अपना अपना लगता था, एक स्ट्रगल करता एंटरप्रेन्योर, इसका वजूद ही नहीं था। वो सर से पैर तक झूठ का मुजस्मा था, धोखा, फ्रेब। वो इस वक्त अपने स्टूडियो में ज़मीन पे बैठी थी। मोबाइल पे माही को वीडियो कॉल मिलाई। वो एक खाली कैनवस सामने रखे थी, आंखों से आंसू बह रहे थे। कितना कमबख्त निकला कैफ। माही ने जैसे ही सुना इसका मारे शौक के मुंह खुल गया और फिर इसे शदीद गुस्सा चढ़ने लगा। मुझे मिल जाए ये कहीं, इसको जान से ना मार डालूं तो मेरा नाम मबीना नहीं है। सर झुकाए कैनवस को देखती माला के आंसू मजीद तेजी से बहने लगे। इसका डिप्रेशन का दौरानिया तवील हो रहा था। रो मत माला। स्क्रीन पे माही बैकग्राउंड से टेक लगाए बैठी नजर आ रही थी। माला को रोते देख के वो भी परेशान हो गई थी।
कैफ ने बहुत बुरा किया है, खुद को क्या बताता रहा और निकला क्या, एक इंतहाई अमीर कबीर आदमी। एक तो मुझे ये सारे अमीर कबीर आदमी लगते ही बुरे हैं, प्रिविलेज्ड, बाप के पैसे पे ऐश करने वाले। माही के कमरे के कोने में स्टडी टेबल पे काम करते इबाद ने मुड़ के गौर से इसे देखा। सारे अमीर आदमी माही, इसने जताया तो माही ने नाक चढ़ाई। अच्छा, मुंह से निकल गया था। सारे अमीर आदमी मुझे बुरे लगते हैं सिवाय एक के। खुश, अब मुझे बात करने दो। वो माला की तरफ मतवजा हुई जो सामने रखे 3/3 फीट के खाली कैनवस को भीगी आंखों से देख रही थी। कैफ की सारी कहानी इस कैनवस में नज़र आ रही थी। वो खुद को एक स्ट्रगल करता एंटरप्रेन्योर बताता था, मजबूर और मकरूज। माला की आंखों से आंसू बह रहे थे। मुझे वो अपनी तरह लगता था, स्क्रैच से अपना काम शुरू करने वाला, अपनी ज़िंदगी तामीर करने वाला। लेकिन ऐसे अमीर लोगों को तो स्ट्रगल का मतलब भी नहीं मालूम होता। मुंह में सोने का निवाला लिए पैदा होते हैं। बाप का पैसा सारी उम्र के लिए काफ़ी होता है। इन्हें कौन सा अपना बिजनेस सेट करने की फ़िक्र होती है। ये किसी लड़की का ताक़ुब करने में 3 माह और बहुत सा पैसा बर्बाद कर सकते हैं। तुम्हें इसको ढूंढ के इसका वो हशर करना चाहिए कि वो आइंदा किसी भी लड़की के साथ ये करने से बाज रहे। माही को शदीद गुस्सा आ रहा था। कहाँ से ढूंढूं? वो इस्तांबुल वापस चला गया, इसके पीछे तो नहीं जा सकती ना। मैं तो कहती हूँ इंस्टा पे इसे ढूंढे और इसके भाई को भी, और इसको मैसेज करते हैं कि माही, इसने सख्ती से रोका, हमें इनसे दूर रहना है, वो खतरनाक लोग हैं, असला इस्तेमाल करने वाले। कैफ जमाल ने बताया था ना इसके बारे में। हाँ, ठीक कह रही हो। यकीनन वो सब वो खुद ही कर रहा था। खून के छींटे, वो लाइटर, तुम्हें बस तंग कर रहा था। उफ, मुझे तो सोच के ही खौफ आ रहा है। एक साइकोपैथ जिसने मुबैना तौर पर अपने सौतेले बाप को मारा है, वो हमारे घर में था, तुम्हारे इतने करीब। माही ने झुरझुरी दी, फिर चेहरे पे सोच उभरी। लेकिन इसने कुछ किया नहीं। इसने मेरा इंसानों से एतबार उठा दिया है। क्या ये कम है? हाँ, मगर इसने 1.5 माह तुम्हारे पास जॉब की, इसने तुम्हें हर्ट नहीं किया। फिर इसने अचानक जॉब छोड़ दी और 1.5 माह तक तुम्हारे सामने नहीं आया। जाते जाते एक दिन बस तुमसे मिला। इसका मकसद क्या था? वो साइकोपैथ है। ऐसे लोग महीनों किसी के पीछे लगे रहते हैं। मगर माला, तुम इसका जिक्र हमेशा इतने अच्छे अल्फाज में करती थी कि मेरी नज़र में इसका इमेज बहुत अच्छा था। हालांकि तुमने मुझे इसकी तस्वीर तक नहीं दिखाई। खैर, अब मुझे शौक भी नहीं है, मगर इस सब में कुछ मिसिंग है। याद करो वो तुमसे क्या चाहता था। कुछ तो होगा। वो बार बार पूछता था कि मेरी दुश्मनी किससे है। कबीरा ताई के बारे में भी पूछता था। बकौल कैफ जमाल, इसे मुझसे कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए थी और वो मुझे नुकसान भी पहुंचाना चाहता था। क्या ये कैफ जमाल सच बोल रहा है? ये हो ही नहीं सकता कि इसने पैसे ना लिए हों। माही का असली मशकूक लहजा उठकर आएगा। माला ने हाथ रोक के चेहरा उठाया। इसकी आंखों में बर्फ थी। मुझे माहिर फरीद के मुकाबले में किसी पर भी इतबार करना पड़े तो मैं कर लूँगी। माला, अब तुम मंतक के खिलाफ जा रही हो। तुम लोगों को ब्लैक एंड वाइट देखती हो, या अच्छे हैं या बहुत बुरे हैं। मुझे लगता है अपने गुस्से में तुम इस सारी कहानी में कुछ मिस कर रही हो। माला ने ज़ोर से ब्रश ज़मीन पे रखा। सफ़ेद छींटे उड़ के इसके कपड़ों और चेहरे पे जा गिरे। मेरे साथ इसने इतना गलत किया और तुम मुझे इल्ज़ाम दे रही हो। मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि जिस आदमी का जिक्र तुम इतने अच्छे लफ्ज़ों में करती थी, ये कैसे हो सकता है कि इसमें इतनी बुराइयाँ हों और हमें शक भी ना हुआ हो। इसने किसी वजह से तुम्हें टारगेट। यू नो व्हाट माही, तुम्हारा हमेशा से यही मसला रहा है। तुम्हें हद से ज़्यादा अक्लमंद बनने का शौक़ होता है। माही सब जानती है। माही के अंदाजे कभी गलत नहीं होते। वो गुस्से से कह रही थी। तुम सिर्फ मुझे गलत साबित करने के लिए बात को दूसरे एंगल से देख रही हो। इस आदमी ने मुझे इतना बड़ा धोखा दिया और तुम चाहती हो कि मैं इससे नफरत भी ना करूं। माही भी इतनी ही पठान थी जितनी का माला। इसकी भी तेवरी चढ़ गई। तुमने माला कभी ज़िंदगी में मेरा मशवरा माना है? मैंने ज़हीर के बारे में क्या कहा था, याद करो। तुमसे बात करना ही फजूल है। हाँ, तुम रहो अपनी दुनिया में। दोनों तरफ से गुस्से से फ़ोन एक साथ बंद हुआ। गुस्से से इसका चेहरा तमतमा रहा था। अपने बेडरूम में मौजूद माही ने भी इतने ही गुस्से और झंझलाहट से फ़ोन रखा। समझती क्या है माला अपने आप को? अब वो कुड़ रही थी। स्टडी टेबल पे काम करते हुए बाद ने गर्दन मोड़ के इसे देखा। माही, तुम नरमी से भी बात कर सकती थी। माला पहले ही परेशान है। इसके साथ इतना बड़ा धोखा हुआ। इसको चाहिए कि पुलिस कॉल करे। कोई ज़रूरत नहीं है इसको मशवरा देने की। वो हमेशा अपनी मर्ज़ी करती है।
اب میں اسے کبھی بات نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں۔ وہ ہر ناراض بہن کی طرح مستقبل کی پلاننگ کر رہی تھی۔ عباد نے اینک کے پیچھے سے افسوس سے اسے دیکھا۔ جب تمہاری مجھ سے لڑائی ہوتی ہے تب بھی تم ایسی ہی پلاننگ کرتی ہو۔ نہیں، تمہارے لیے تو میں زہر تک خرید لاتی ہوں، وہ جل کے بولی۔ عباد ٹھیک ٹھیک کہہ کے سمجھتے ہوئے واپس کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔ کینوس کو سفیدی سے ڈھکنے کے بعد مالا نے تھک کے برش رکھ دیا اور گلی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ تبھی میسج ٹون بجی۔ اس نے تیزی سے موبائل اٹھایا۔ شاید ماہی کا میسج ہو اور وہ سوری کہہ رہی ہو، لیکن وہاں زیاد کا میسج جگمگا رہا تھا۔ کیا ہم بات کر سکتے ہیں؟ اس کی انگلیاں میں کان کے انداز میں ٹائپ کرنے لگی۔ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کل بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھا کریں، آپ بہت اہم ہیں۔ آنسو پھر سے بہنے لگے۔ وہ کس فریبی کی باتوں میں آ کر زیاد کو غلط سمجھ لگی تھی۔ ہاں، زیاد تلخ کا ایک بیان کر دیتا تھا، لیکن وہ سچ بولتا تھا۔ جو تھا وہی دکھائی دیتا تھا۔ کم از کم زیاد سلطان سچا تو تھا۔ وہ ماہر فرید کی طرح گھما کے سوال نہیں پوچھتا تھا۔ اور کیا سوال پوچھا تھا ماہر فرید نے اس سے؟ آپ کو کیسے معلوم کہ کسی آدمی کے پاس آپ کی تصویر ہے؟ وہ ایک دم سناٹے میں رہ گئی۔ کیف جمال نے کہا تھا کہ ماہر کے پاس البم میں اس کی تصویر تھی۔ اسے آج تک دل سے یقین نہیں آیا تھا کہ کسی آدمی کے پاس واقعی اس کی تصویر تھی۔ جب اس نے کیف یعنی ماہر سے یہ بات عزا کی شادی کے دوران کہی تھی تب بھی اسے اس بات پر مکمل یقین نہیں تھا، لیکن اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ اگر کیف جمال نے ماہر فرید کے پاس اس کی تصویر دیکھی ہے جس کی پشت پہ حور جہاں کی بیٹی کشمالہ لکھا تھا تو وہ بات درست تھی، اور اگر وہ بات درست تھی تو اس کا مطلب تھا کہ ماہی کی تھیوری بھی درست تھی۔ ماں پہ واقعی جادو کیا جا رہا تھا۔ وہ ان باتوں کو نہیں مانتی تھی، اس کے پاس اپنی وجوہات تھیں، لیکن اس وقت تو اتنی ٹوٹی ہوئی تھی کہ اسے اس سب کی ایک وضاحت نظر آنے لگی تھی۔ ایک خوف سا محسوس ہونے لگا تھا، کسی اندیکھی طاقت سے، کسی غیر مرئی مخلوق سے، وہ جو وہاں سے اسے چھپ کے دیکھ سکتی تھی جہاں سے وہ اس کو نہیں دیکھ سکتی تھی۔ کیا وہ مخلوق اس کے خاندان کے پیچھے لگ چکی تھی؟ اور کون تھا جو اس کام میں انوالو ہو سکتا تھا؟ پہلے ایک ہی نام ذہن میں آتا تھا، کبیرہ تائی، اور اب ایک نام کا اضافہ ہو چکا تھا، ماہر فرید۔ یقیناً